السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفا وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، محترم ناظرین اکرام، درس قرآن کی اس نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے. آج کی نشست میں سورہ قصص سورہ نمبر 28 میں آیت نمبر 58 سے آیت نمبر 75 تک 18 آیتیں ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَكَمْ أَهْلَكْنَا مِنْ قَرْيَةٍ بَطِرَتْ مَعِيشَتَهَا فَتِلْكَ مَسَاكِنُهُمْ لَمْ تُسْكَنْ مِنْ بَعْدِهِمْ إِلَّا قَلِيلًا وَكُنَّا نَحْنُ الْوَارِثِينَ. اور ہم نے کتنی ہی بستیاں ہلاک کر دیں جو گزران زندگی اپنے سامان زیست پر اتراتی تھیں، سوائے ان کے کہ یہ گھر اجڑے پڑے ہیں، ان کے بعد بہت تھوڑے ہی آباد ہوئے اور ہم ہی ان سب کے وارث ہوئے. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في امها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى الا واهلها ظالمون. اور آپ کا رب بستیوں کو ہلاک کرنے والا نہیں یہاں تک کہ وہ ان کی کسی بڑی بستی میں کوئی رسول بھیجتا ہے، وہ ان پر ہماری آیتیں تلاوت کرتا ہے، اور ہم بستیوں کو ہلاک کرنے والے نہیں مگر اسی وقت جب کہ ان کے باشندے ظالم ہوں. وما اوتیتم من شیء فمتاع الحیاۃ الدنیا وزینتها وما عند اللہ خیر وابقى افلا تعقلون. اور تمہیں جو بھی چیز دی گئی ہے وہ دنیاوی زندگی کا فائدہ اور اس کی زینت ہے، اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ بہت بہتر اور زیادہ دیر پا ہے، کیا پھر تم عقل نہیں رکھتے؟ افمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. تو بھلا وہ شخص جسے ہم نے اچھا وعدہ کیا پھر وہ اس وعدے کو پانے والا ہے، کیا اس شخص جیسا ہے جسے ہم نے دنیاوی زندگی کا بہت فائدہ دیا پھر وہ قیامت کے دن حاضر کیے جانے والوں میں سے ہوگا. وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ فَيَقُولَ أَيْنَ شُرَكَائِيَ الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ. اور جس دن اللہ انہیں پکارے گا پھر وہ کہے گا میرے وہ شریک کہاں ہیں جنہیں تم میرا شریک سمجھتے تھے. قَالَ الَّذِينَ حَقَّ عَلَيْهِمُ الْقَوْلُ رَبَّنَا هَؤُلَاءِ الَّذِينَ أَغْوَيْنَا أَغْوَيْنَاهُمْ كَمَا غَوَيْنَا تَبَرَّأْنَا إِلَيْكَ مَا كَانُوا إِيَّانَا يَعْبُدُونَ. وہ لوگ جن پر حکم یعنی عذاب ثابت ہو چکا کہیں گے اے ہمارے رب، یہی وہ لوگ ہیں جنہیں ہم نے گمراہ کیا، ہم نے انہیں ایسے گمراہ کیا جیسے ہم خود گمراہ ہوئے تھے، ہم تیرے سامنے اظہار برات کرتے ہیں کہ وہ ہماری عبادت کیا ہی نہیں کرتے تھے. وَقِيلَ ادْعُوا شُرَكَاءَكُمْ فَدَعَوْهُمْ فَلَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُمْ وَرَأَوُا الْعَذَابَ لَوْ أَنَّهُمْ كَانُوا يَهْتَدُونَ. اور ان سے کہا جائے گا تم اپنے شریکوں کو بلاؤ، چنانچہ وہ انہیں پکاریں گے تو وہ انہیں جواب نہیں دیں گے، اور وہ سب عذاب دیکھ لیں گے، کاش وہ ہدایت پر چلتے ہوتے. وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ فَيَقُولُ مَاذَا أَجَبْتُمُ الْمُرْسَلِينَ. اور جس دن اللہ انہیں پکارے گا تو وہ کہے گا تم نے رسولوں کو کیا جواب دیا تھا. فَعَمِيَتْ عَلَيْهِمُ الْأَنبَاءُ يَوْمَئِذٍ فَهُمْ لَا يَتَسَاءَلُونَ. پھر اس دن ان پر خبریں پیچیدہ ہو جائیں گی اور وہ ایک دوسرے سے سوال تک نہ کر سکیں گے. فَأَمَّا مَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَعَسَى أَن يَكُونَ مِنَ الْمُفْلِحِينَ. البتہ جس نے توبہ کی اور ایمان لایا اور اس نے نیک عمل کیے تو امید ہے کہ وہ فلاح پانے والوں میں سے ہوگا. وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ مَا كَانَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ سبحان اللہ وتعالى عما يشركون. اور آپ کا رب جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے چن لیتا ہے، ان لوگوں کے لیے کوئی اختیار نہیں، اللہ پاک ہے اور ان سے بلند ہے جنہیں وہ شریک ٹھہراتے ہیں. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. اور آپ کا رب جانتا ہے جو کچھ ان کے سینے چھپاتے ہیں اور جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں. وهو الله لا اله الا هو لَهُ الْحَمْدُ فِي الْأُولَى وَالْآخِرَةِ وَلَهُ الْحُكْمُ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. اور وہی اللہ ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، دنیا اور آخرت میں تمام تعریف اسی اللہ کے لیے ہے، اور حاکمیت و فرما روائی بھی اسی کی ہے، اور اسی کی طرف تم لوگ لوٹائے جاؤ گے. قُلْ أَرَأَيْتُمْ مِنْ جَعَلَ اللَّهُ عَلَيْكُمُ اللَّيْلَ سَرْمَدًا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ إِلَٰهٌ غَيْرُ اللَّهِ يَأْتِيكُمْ بِالضِّيَاءِ أَفَلَا تَسْمَعُونَ. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہہ دیجئے دیکھو تو اگر اللہ تم پر قیامت تک ہمیشہ کے لیے رات ہی تاری کر دے تو اللہ کے سوا کون الہ ہے جو تمہیں روشنی یعنی دن لائے، کیا پھر تم سنتے نہیں؟ قل ارائیتم ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدا الى یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یاتیکم بلیل تسکنون فیہ افلا تبصرون. کہہ دیجئے دیکھو تو اگر اللہ تم پر قیامت تک ہمیشہ کے لیے دن ہی تاری کر دے تو اللہ کے سوا کون الہ ہے
جو تمہیں رات لا دے کہ تم اس میں آرام کر سکو، کیا پھر تم نہیں دیکھتے؟ وَمِن رَحْمَتِهِ جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لِتَسْكُنُوا فِيهِ وَلِتَبْتَغُوا مِن فَضْلِهِ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اور اس نے اپنی رحمت ہی سے تمہارے لیے رات اور دن بنائے تاکہ تم اس رات میں آرام کرو اور تاکہ تم دن میں اس کا فضل تلاش کرو اور شاید کہ تم شکر ادا کرو۔ وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ فَيَقُولَ أَيْنَ شُرَكَائِيَ الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ، اور جس دن اللہ انہیں پکارے گا پھر وہ کہے گا کہاں ہیں میرے وہ شریک جنہیں تم میرا شریک سمجھتے تھے۔ وَنَزَعْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا فَقُلْنَا هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ فَعَلِمُوا أَنَّ الْحَقَّ لِلَّهِ وَغَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ، اور ہم ہر امت میں سے ایک گواہ نکالیں گے، پھر ہم کہیں گے تم میرے ساتھ شرک کرنے پر اپنی دلیل لاؤ، پھر وہ جان لیں گے کہ بے شک سچی بات اللہ ہی کی ہے، اور ان سے گم ہو جائے گا جو کچھ وہ جھوٹ گڑتے تھے۔ ناظرین اکرام، ابھی آپ نے سورہ قصص سورہ نمبر 28 میں آیت نمبر 58 سے آیت نمبر 75 تک 18 آیتیں سنی، اس کا ترجمہ سنا۔ خلاصہ کچھ یوں ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی بستی کو اس وقت تک ہلاک نہیں کرتا جب تک کہ وہ لوگ خود اپنے آپ کو ہلاک نہ کر لیں، جب تک کہ وہ لوگ اپنے آپ کو اس لائق نہ بنا لیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہلاک کرے، یعنی جب تک وہ ظلم نہیں کریں گے اللہ تعالیٰ کسی پر ظلم نہیں کرتا۔ وہ لوگ خود اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں، خود اپنا نقصان کرتے ہیں، برائیاں کرتے ہیں، برائیوں میں آگے نکل جاتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کو پکڑ لیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کسی قوم کو اس وقت تک برباد نہیں کرتا جب تک کہ وہ اس لائق نہیں ہو گئے کہ انہیں برباد کر دیا جائے۔ پھر اس کے بعد یہ کہا گیا کہ دنیاوی زندگی کیا ہے، دنیاوی زندگی فانی ہے، ختم ہو جانے والی ہے، آنی جانی ہے، اور آخرت ہمیشہ باقی رہنے والی ہے۔ پھر اس کے بعد یہ ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن بلائے گا، کہے گا کہاں ہیں میرے شرکا، اور آج کے درس میں تین مرتبہ ایسے آیا، پہلے توحید کے بارے میں آیا کہاں ہیں میرے شرکا جس کو لوگ شریک ٹھہراتے تھے، پھر اس کے بعد یہ بھی کہا جائے گا کیا تم لوگوں نے رسولوں سے پوچھا، پھر کہا جائے گا کہاں ہیں شرکا، اس دن اللہ تعالیٰ پکارے گا۔ پھر اس کے بعد یہ بیان کیا جا رہا کہ جو لوگ آخرت کو چاہتے ہیں، جو لوگ دنیا کو چاہتے ہیں، کیا دونوں برابر ہو سکتے؟ جی نہیں، دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنی توحید کا تذکرہ کیا، وہی اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، تمام معاملات، تمام اختیارات اللہ تعالیٰ ہی کے ہاتھ میں ہیں، تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے۔ اللہ نے اپنی نشانیوں کا تذکرہ کیا، اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو رات ہی رات رہے، دن کو کون لائے گا؟ اگر اللہ تعالیٰ چاہے دن ہی دن رہے تو رات کو کون لائے گا؟ تو رات اور دن، رات کا آنا جانا، دن کے بعد رات، رات کے بعد دن، اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہے۔ لوگوں کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں پر غور کرے اور ایک اللہ تعالیٰ کو مان لے۔ تو یہ چند خلاصہ تھا، اب آئیے ذرا تفصیل کے ساتھ ان آیتوں کو لیتے ہیں۔ آیت نمبر 58 اور 59 پر غور کیجئے، بستیوں کو اللہ تعالیٰ حجت قائم کرنے کے بعد ہلاک کرتا ہے، ویسے ہلاک نہیں کرتا، ویسے برباد نہیں کرتا۔ وَكَمْ أَهْلَكْنَا مِنْ قَرْيَةٍ بَطَرَتْ مَعِيشَتَهَا، اور ہم نے بہت سی بستیوں کو فراخی معیشت پر اترانے کے بعد، یعنی اللہ تعالیٰ نے جو نعمت دی اس پر اترانے کے بعد اللہ نے ہلاک کر دیا۔ اللہ نے یہ کہا کہ ہم نے بہت ساری بستیوں کو ہلاک کیا ہے، ہم نے اس کو نعمتیں دی، ان لوگوں نے ناشکری کی، تو اللہ نے ہلاک کر دیا، برباد کر دیا۔ آپ قوم سبا کے بارے میں دیکھیں، غور کریں، اللہ تعالیٰ نے کتنی نعمتیں انہیں دی تھی، دونوں طرف باغات تھے، یمن کے اندر ان کا علاقہ تھا، ہر طرح کی فراوانی ان کے پاس تھی، ان کے پاس راستے بھی اچھے تھے، پانی وغیرہ تھا، پھر اسی طریقے سے سواری بھی اچھی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے باغات عطا کیے تھے۔ جب ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی اور ان لوگوں نے ناشکری کی، یہ کہا ارے ایک گاؤں کے بعد دوسرا گاؤں کیوں آ رہا ہے، ایک شہر کے بعد دوسرا شہر کیوں آ رہا ہے، جنگل وغیرہ کے ذریعے دوری پیدا کی جائے سفر میں، تو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو پکڑ لیا۔ تو اللہ تعالیٰ پکڑ لیتا ہے ناشکری کرنے پر، ویسے اللہ تعالیٰ نہیں پکڑتا۔ لوگ خود اپنے آپ کو ہلاک کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ لوگوں کو ہلاک نہیں کرتا۔ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسہم، سورہ رعد سورہ نمبر 13 آیت نمبر 11۔ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا۔ تو یہاں دو معنی ہو سکتا ہے، اللہ تعالیٰ کسی قوم کو نہیں پکڑتا، نعمتیں نہیں چھینتا جب تک کہ لوگ خود ہی ناشکری نہ کرنے لگے۔ پھر اس کا دوسرا معنی یہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ دوبارہ نعمتیں نہیں لوٹائے گا جب تک کہ لوگ توبہ نہ کر لیں، توبہ استغفار نہ کر لیں۔ اگر توبہ استغفار کر لیں، سیدھے راستے پر آ جائیں، ایمان والی زندگی گزاریں، تو اللہ تعالیٰ نعمتیں دوبارہ عطا کرے گا۔ تو اللہ تعالیٰ کسی قوم کو اس وقت تک برباد نہیں کرتا جب تک کہ لوگ خود اپنے آپ کو برباد نہ کر لیں، حجت قائم کر دیتا ہے، اس کے بعد قوم کو برباد کرتا ہے۔ اللہ نے ایک جگہ پہ اور مثال بیان کرتے ہوئے کہا، سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 112-113،
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بعنوم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. اللہ تعالیٰ نے مثال بیان کی ایک بستی کی جو امن والی تھی، سکون والی تھی، شانتی والی تھی، اور ہر طرح سے ان کی روزی ان کے پاس آ رہی تھی. ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا انکار کیا، تو اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے بھوک کے ذریعے اور خوف کے ذریعے ان لوگوں کو عذاب چکھایا. رسول ان کے پاس آئے تو ان لوگوں نے رسولوں کو جھٹلایا، تو عذاب نے ان لوگوں کو پکڑ لیا. وہم ظالمون، وہ لوگ خود ہی ظلم کرنے والے تھے. پھر اس کے بعد یہ بیان کیا گیا، فتلک مساکنہم لم تسکن من بعدہم الا قلیلا، تو ان کے گھر جو ہیں وہ پڑے ہوئے ہیں، ویران ہیں، بہت سارے محلے ویران ہیں، مکانات ویران ہیں، برباد ہو گئے، کھنڈرات میں تبدیل ہو گئے. یہ کھنڈرات نظر آ رہے ہیں، آباد نہیں ہو سکے، کس نے کھنڈروں میں بدل دیا، برباد کر دیا؟ تو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو پکڑ لیا، ان کے مکانات تباہ و برباد ہو گئے، اللہ تعالیٰ نے ان کی اینٹ سے اینٹ بجا دی اور تمام کے تمام لوگوں کو برباد کر دیا. اب ان کے گھروں میں کوئی نہیں بستا ہے، چند ہی بستیاں ایسی ہیں جو دوبارہ بس سکی، چند ہی گھر ایسے ہیں جو دوبارہ آباد ہو سکے. اللہ کسی پر ظلم نہیں کرتا. وما کان ربک مہلک القرى حتى یبعث فی امها رسولا یتلو علیہم آیاتنا، اور آپ کا رب کسی قوم کو برباد نہیں کرتا جب تک کہ اہم بستی میں کوئی رسول نہ بھیج دے. رسول آ جاتے ہیں، حجت قائم ہو جاتی ہے، دلیل قائم ہو جاتی ہے، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کسی قوم کو پکڑتا ہے. کئی آیتوں میں یہ کہا، جیسے سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 165، رسلا مبشرین ومنذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل، رسولوں کو بھیجا، وہ خوشخبری سنانے والے ہیں، ڈرانے والے ہیں، تاکہ لوگوں کی طرف سے اللہ پر کوئی حجت نہ رہے. یہ نہ کہہ سکے کہ اللہ تعالیٰ نے رسولوں کو کیوں نہیں بھیجا، اگر رسولوں کو بھیجا ہوتا تو ہم مان لیے ہوتے. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے یہ کہا، وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا، سورہ اسراء سورہ نمبر 17 آیت نمبر 15، کہ ہم کسی قوم کو عذاب نہیں دیتے اس وقت تک جب تک کہ ہم رسول کو نہ بھیج دے. تو حجت قائم ہو جاتی ہے تبھی اللہ تعالیٰ پکڑتا ہے، ویسے اللہ تعالیٰ کسی کو نہیں پکڑتا، اور گناہوں کی وجہ سے اللہ پکڑتا ہے. سورہ عنکبوت سورہ نمبر 29 آیت نمبر 40، فکلا نخذنا بذنبه فمنهم من ارسلنا علیہ حاسبا ومنهم من اخذته الصیحہ ومنهم من خسفنا به الارض ومنهم من اغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا انفسهم يظلمون. اور اللہ تعالیٰ نے یہ کہا، ہر ایک کو ہم نے گناہوں کی وجہ سے پکڑ لیا، تو ان میں سے بعض پر پتھر بھیجے، پھر اسی طریقے سے چیخ نے بعض لوگوں کو پکڑ لیا، پھر اسی طریقے سے بعض لوگوں کو زمین میں دھسا دیا، بعض لوگوں کو ڈبو دیا. اور اللہ تعالیٰ کسی پر ظلم نہیں کرتا، لوگ خود اپنے اوپر ظلم کرنے والے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا گیا، تمام نبیوں کو بھیجا گیا تھا، ڈرانے کے لیے بھیجا گیا تھا. نبیوں کا کام کیا تھا؟ لوگوں کو ڈرانا، خوشخبری سنانا، اور ایک اللہ کی طرف بلانا. وَلِتُنْذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا، سورہ نام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 92، تاکہ آپ گاؤں والوں کو، یعنی مکہ والوں کو اور ان کے ارد گرد جتنے بھی لوگ ہیں، سب کو آپ ڈرائیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو ڈرایا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب کے نبی ہیں، قرآن سب کے لیے، اسلام سب کے لیے. سورہ رعد سورہ نمبر 7 آیت نمبر 158، قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ جَمِيعًا، کہہ دیجئے اے لوگوں میں تم تمام کی طرف اللہ کا رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں، جو انکار کرے گا تو اس کے لیے آگ ہے. سورہ ہود سورہ نمبر 11 آیت نمبر 17، وَمَنْ يَكْفُرْ بِهِ مِنَ الْأَحْزَابِ فَالنَّارُ مَوْعِدُهُ، اور جو انکار کرے گروہوں میں سے تو آگ اس کا ٹھکانہ ہے، فرقوں میں سے جو بھی کفر کرے تو آگ اس کا ٹھکانہ ہے. جو لوگ رسول کی بات نہیں مانیں گے ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. اس لیے بات ماننا ضروری ہے، کیونکہ اس لیے وہ آئے ہیں تاکہ حجت قائم ہو جائے. اللہ تعالیٰ ظالم لوگوں کو پکڑتا ہے. اللہ نے کیا کہا، وَمَا كُنَّا مُهْلِكِ الْقُرَى إِلَّا وَأَهْلُهَا غَالِبُونَ، ہم نے کسی قوم کو اس وقت تک برباد نہیں کیا جب تک کہ وہاں والے ظلم پر اتر نہ آئے. تو لوگ ظلم کرنے لگے تو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو پکڑ لیا، اور کئی بستیوں کو اللہ تعالیٰ نے برباد کر دیا ہے اور لوگوں کے لیے عبرت بنا دیا. جو لوگ غور و فکر کرتے ہیں، دیکھتے ہیں، جاتے ہیں، ان کو پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو کیوں پکڑا. اس لیے لوگوں کو چاہیے کہ وہ غور و فکر کرے، دیکھے، کھنڈرات کو دیکھے، لوگوں کے مکانات کو دیکھے، محلات کو دیکھے، ان کی بستیوں کو دیکھے کہ اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے ان کی بستیوں کو برباد کر دیا، اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو کس طریقے سے ملیا میٹ کر دیا، اور اللہ تعالیٰ نے گناہوں کی وجہ سے ان لوگوں کو پکڑ لیا. تو اللہ تعالیٰ حجت قائم کرنے کے بعد کسی بستی کو پکڑ لیتا ہے. اب آگے ذکر ہو رہا ہے آیت نمبر 60 اور 61 پر غور کیجئے، دنیا فانی ہے، دنیا چلی جائے گی، دنیا ختم ہو جائے گی. ہم اور آپ آئے ہیں جانے کے لیے آئے ہیں، کوئی بھی آیا ہے جانے کے لیے آیا ہے، اور
موت جو ہے ایک ایسی اٹل حقیقت ہے، ہر ایک کو آنی ہے، جو بھی یہاں آیا وہ جانے کے لیے آیا ہے۔ سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 185، کل نفس ذائقت الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور۔ ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، اور تم لوگوں کو قیامت کے دن پورا پورا بدلہ ملے گا، جو جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے وہ کامیاب ہے، اور دنیاوی زندگی دھوکے کا سامان ہے۔ اسی طریقے سے سورہ حدیث سورہ نمبر 57 آیت نمبر 20، اس پر بھی غور کیجئے، وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، دنیاوی زندگی دھوکے کا سامان ہے، لوگ دھوکہ کھائے ہوئے کہ ہمیشہ رہیں گے۔ لوگ تیاری کرتے ہیں 50 سال، 60 سال، 70 سال، 80 سال، 90 سال، 100 سال، پھر اس کے بعد چلے جانا ہے، تو جہاں جانا ہے، جہاں ہمیشہ رہنا ہے، وہاں کی تیاری کی جائے، یہی بہتر ہے۔ وما اوتیتم من شیء فمتاع الحیاۃ الدنیا وزینتہا وما عند اللہ خیر وابقا، اور جو کچھ تم لوگوں کو دیا گیا ہے دنیاوی زندگی کا سامان ہے، اس کی زیب و زینت ہے، اور اللہ تعالیٰ کے پاس جو ہے وہ بہتر ہے اور باقی رہنے والا ہے۔ بندہ کہتا ہے میرا مال، میرا مال، میرا مال، بندے کا کیا مال ہے؟ حدیث پر غور کرے، صحیح مسلم کتاب الزہد کتاب نمبر 53 حدیث نمبر 2959، یقول العبد مالی مالی، انما له من ماله ثلاث، ما اکل فافنا او لبس فابلا او اعطا فاقتنا وما سوا ذلك فهو ذاہب و تارکہ للناس۔ بندہ کہتا ہے میرا مال، میرا مال، بندے کے لیے مال میں سے صرف 3 حصہ ہے، جو کھا لیا، جو پہن کے پرانا کر دیا، اور کسی کو دے کر جمع کر لیا، اس کے علاوہ جتنے بھی مال ہے وہ دوسروں کا ہے، لوگ تقسیم کر لیں گے۔ اس لیے دنیاوی زندگی جو ہے دھوکے کا سامان ہے، لوگوں کو چاہیے کہ غور کرے۔ دنیا کے اندر رہنا ہے، مثال ایسی ہی ہے گویا کہ کشتی میں سوار ہو کر لوگ جا رہے ہیں، تو کشتی جو ہے وہ پانی کے اوپر چل رہی ہے، تو صحیح ہے کشتی منزل تک پہنچ جائے گی اور مسافر بھی آرام سے اتر جائیں گے، لیکن اگر کشتی کے اندر پانی آ جائے، پانی داخل ہو جائے، تو وہ کشتی ڈوب جائے گی۔ تو ہم اور آپ دنیا کے اندر رہیں، چلتے رہیں، جتنی ضرورت ہے اتنا رہنا ہے، لیکن اگر دنیا ہمارے اندر گھس جائے تو ہم اور آپ گھاٹے میں رہیں گے، ہمارا اور آپ کا نقصان ہوگا۔ اس لیے کہا گیا کہ آخرت میں جو چیزیں ہم نے بھیجی ہے وہ باقی رہنے والی ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے کیا کہا، سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 96 پر غور کیجیے، ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق، تمہارے پاس جو کچھ ہے وہ ختم ہو جانے والا ہے، اور اللہ کے پاس جو بھیجا ہے وہ باقی رہنے والا ہے۔ پھر آگے یہ کہا سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 158، وما عند اللہ خیر للابرار، اور جو کچھ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے وہ بہتر ہے، اور یہ نیک لوگوں کے لیے ہے۔ دنیاوی زندگی کی مثال بیان کرتے ہوئے کیا کہا کہ اس کی حیثیت کیا ہے، اس کا مقام کیا ہے، اس کا مرتبہ کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے، آخرت کے مقابلے میں دنیا کچھ بھی نہیں ہے۔ حدیث کے اندر آیا صحیح مسلم کتاب الجنہ و نعیمہ کتاب نمبر 51 حدیث نمبر 2858، مستورد بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، واللہ ما الدنیا فی الآخرت الا مثل ما یجل احدکم اصبعہ ہذہ وعشار یحیی بالسبابہ فی الیم فلینظر بما ترجع۔ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، اللہ کی قسم دنیا کی حقیقت آخرت کے مقابلے میں اس طریقے سے ہے جس طریقے سے تم لوگ اپنی انگلی دریا میں ڈبوتے ہو، وہ دیکھو کہ اس انگلی کے ساتھ کتنا پانی باہر آتا ہے۔ اب غور کرے، دریا ہے، سمندر ہے، ہم اپنی انگلی اس میں ڈبوئیں تو کتنا پانی اوپر آئے گا؟ کچھ بھی نہیں آ سکتا۔ تو آخرت کے مقابلے میں دنیا بس اتنی ہی ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو آخرت کی تیاری کرنی چاہیے۔ اس کے بعد آگے ذکر ہے آیت نمبر 62 سے آیت نمبر 67 کے درمیان، غور کیجئے، مشرکین اور ان کے شرکا وہاں جب ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہوں گے تو برات کا اظہار کریں گے، جی نہیں میں نے کب کہا تھا اس کو پوجنے کے لیے، یہ لوگ تو ہماری عبادت نہیں کرتے تھے، اور اللہ کا انداز دیکھیے، قیامت کا منظر، اللہ تعالیٰ وہاں پوچھیں گے، وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ فَيَقُولَ أَيْنَ شُرَكَائِيَ الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ۔ یہاں توحید کے بارے میں، تو اس دن اللہ تعالیٰ ان کو پکاریں گے، ان لوگوں کو پکار کر کہیں گے، کہاں ہیں میرے شرکا، تم لوگ شریک ٹھہراتے تھے، تم گمان کرتے تھے کہ یہ ہمارے شرکا ہیں، ہمارے حصے دار ہیں، ہے کوئی تو ذرا بلا کے لے آؤ، کیا جواب دے سکتے ہیں؟ اب آؤ بلا کے لے آؤ۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں توحید کے بارے میں پوچھے گا۔ اب آئیے غور کریں، وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ فَيَقُولُ مَاذَا أَجَبْتُمُ الْمُرْسَلِينَ۔ پھر اسی طرح رسالت کے بارے میں بھی پوچھا جائے گا، توحید کے بارے میں تو پوچھ لیا، میرے کہاں شرکا ہے؟ پھر اس دن اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے پوچھیں گے، رسولوں نے تم لوگوں سے پوچھا تو تم لوگوں نے کیا جواب دیا؟ کیا تم لوگوں نے رسولوں کی بات مانی، رسولوں پر ایمان لائے، ایمان لائے کہ نہیں لائے؟ تو دیکھا آپ نے، توحید کے بارے میں اللہ پوچھیں گے، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ رسالت کے بارے میں پوچھیں گے۔
کیوں رسولوں کی بات مانی کی نہیں مانی؟ پھر اس کے بعد آگے اللہ تعالیٰ اپنی توحید کا تذکرہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں سورہ احقاف سورہ نمبر 46 آیت نمبر 5 اور 6، ومن اضل مما يدعو من دون الله من لا يستجيب له الى يوم القيامه وهم عن دعائهم غافلون واذا حشر الناس كانوا لهم اعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. اس سے بڑا گمراہ کون ہوگا اللہ کے علاوہ جس کو پکار رہا ہے، وہ اس کو بلائے تو لیکن قیامت تک وہ اس کی پکار کو نہ سنے اور اس کی دعا سے غافل رہے، اس کی دعا کو قبول ہی نہ کرے، اور قیامت کے دن جب اکٹھا کیا جائے گا تو وہ لوگ دشمن ہو جائیں گے اور ان کی عبادتوں کا انکار کریں گے. اب اس کے بعد آیت نمبر 68 اور 70 کے درمیان غور کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہی پیدا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ ہی کے پاس علم ہے، کسی کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، اللہ جو چاہے وہ پیدا کرے، تمام تعریف اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے، پہلے بھی تھی اور ہمیشہ ہے، اللہ کی ذات پاک ہے جو وہ لوگ شریک ٹھہراتے ہیں، اور کسی کو کوئی اختیار حاصل نہیں ہے، اللہ نے جو فیصلہ کر دیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فیصلہ کر دیا، کسی کو کوئی اختیار حاصل نہیں کہ اس کے اندر کچھ کر سکے، ما کان لہم الخیرہ، اور ان لوگوں کو کوئی اختیار نہیں ہے. اسی طریقے کی ایک آیت ہے سورہ احزاب سورہ نمبر 33 آیت نمبر 36، وما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان یکون لہم الخیرۃ من امرہم. کسی مومن کے لیے، کسی مومنہ عورت کے لیے، جب اللہ اس کے رسول کسی معاملے میں فیصلہ کر دے تو کسی بھی معاملے میں کوئی اختیار حاصل نہیں ہے. پھر اس کے بعد یہ کہا رب کون ہے جو سینوں کے بھیدوں کو جانتا ہے، لوگ جو چھپاتے ہیں اللہ جانتا ہے، جو ظاہر کرتے ہیں اللہ جانتا ہے، اللہ تعالیٰ آنکھوں کی خیانت کو جانتا ہے، سب چیزوں کو وہ جاننے والا ہے. اس کے بعد یہ بیان کیا گیا سورہ راج سورہ نمبر 13 آیت نمبر 10، سواء منکم من اسر القول ومن جہر بہ ومن ہوا مستقف باللیل وسارب بالنہار. کہا یہ برابر ہے تمہارے لیے کہ تم چپکے سے بات کرو یا ظاہری طور پر بات کرو، جو شخص رات کو چھپنے والا ہو یا دن کی روشنی میں کھلم کھلا رہے، اللہ سب کو جاننے والا ہے. اس کے بعد دیکھیں سورہ مومن سورہ نمبر 40 آیت نمبر 19، یا لم خائنۃ العیون وما تخفی الصدور. اللہ تعالیٰ آنکھوں کی خیانت کو اور دلوں کے اندر چھپی ہوئے رازوں کو جانتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کے لیے توحید ہے اور یہ توحید کے دلائل ہیں، لوگوں کو چاہیے کہ اس پر غور کرے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 71 سے آیت نمبر 75 کے درمیان اپنی توحید کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا، اور اللہ نے نشانی بیان کرتے ہوئے کہا دیکھو اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو رات ہی رات رہے، رات ہی رات رہے، دن کو کون لائے گا؟ کون لا نہیں سکتا. اور اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو دن ہی دن رہے، رات کو کون لائے گا؟ کوئی لا نہیں سکتا، اللہ کے علاوہ کوئی ہے. اور نظام دیکھیے، دن کے بعد رات، رات کے بعد دن، دن کے بعد رات، رات کے بعد دن، ایسا کبھی نہیں ہوا کہ رات کے بعد رات آئے پھر اس کے بعد دن کے بعد دن آئے، ایسا کبھی نہیں ہوتا. تو دن اور رات اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، یہ نشانی ہے اور یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے آدمی رات میں آرام کرے، دن میں کام کرے، اس لیے یہ کہا گیا لوگوں کو چاہیے کہ غور کرے، لیکن اکثر لوگ اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا نہیں کرتے. پھر اس کے بعد یہ کہا گیا وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ، اس دن اللہ تعالیٰ پھر پکاریں گے اور کہیں گے کہاں ہیں ہمارے شرکا جو لوگ شریک ٹھہراتے تھے. اللہ تعالیٰ نے اس طریقے سے لوگوں کو ابھارا اور کہا کہ لوگوں کو غور کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اکیلا ہے، تمام تعریف اللہ تعالیٰ ہی کے لیے، تمام نشانیاں بیان کر رہی ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کا خاتمہ ایمان پر کرے اور اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو توحید کی تمام باتیں سمجھنے کی توفیق دے، آمین. اور شرک سے اللہ تعالیٰ دور رکھے، بدعات و خرافات سے اللہ دور رکھے، آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.